جوانو رامو رافن ہوئے ہو ماں ار جگت ماں کی تو سے ماں ہی ماں بھی وگڑا نہ ہوا کوئی ماں سیتھیا تھاما تو نو دے ای ماں نہ خبر وہ ہڑیا نام ہے بول تو توز بول ہارو کر تو توز کر ہر ہر سنا زندہ تو توز چڑھ باقی کوئی ماں سیو ماں تھاوا دیتی تو تھی سپن ور تھی تو ہوں جو یہ ہوں سے ماں ہاتھ آٹھ ور نو استیدو نہیں تو خبر سے ہڑتالی بو ور ہارے سو ماں نو جو ہوں سے ڈوکڑا نا نام نہ دے ان ڈوکڑا نا نام دیو ہوے نے تو ہماری کھما بولی نہیں روز والے دے تو تو چاون دیو گنا نہ کہے تو مری گیا پیڑا سی بولو بولو Yeah.